जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। क्या इमरान खान साहब के खिलाफ उनके अपने ही कोई साथी वादा माफ गवाह बनने जा रहे हैं नैब के सामने? बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। शहजाद अकबर साहब का नाम आ रहा है, कुछ तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा। तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक नई दरखास्त गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उस पर भी बात होगी। कुछ मजीद खबरें हैं पाकिस्तान के सियासी माहौल के हवाले से और पाक भारत के हवाले से भी कुछ चीजें वो भी आपसे शेयर करूंगा। अच्छा, पहली चीज जो मैंने आपसे शेयर करनी है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। पिछले दिनों एक मुलाकात हुई चीफ जस्टिस साहब के साथ कुछ लोगों की, और कहा गया कि यूट्यूबर्स की मुलाकात हुई है और यूट्यूबर्स को चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा, खान साहब के हवाले से ये कहा, फौज के हवाले से ये कहा। अब उस मुलाकात के अंदर जो शख्सियत एक शामिल थी जो उसमें वहां पे मौजूद थी, उनसे मैंने कुछ तफसीलात ली हैं। पहली तो बात यह है कि इसमें एक जो मुलाकात में जो शख्सियत थी वो गालिबन यूट्यूब पे कोई अपना व्लॉग वगैरह करते हैं। दीगर जो दो शख्सियात थी, अदील सरफराज साहब और सदीक जान साहब, ये दोनों सहाफी हैं, दोनों चैनल से वाबस्ता है। सदीक जान आपको पता है ब्यूरो चीफ हैं बोल के। अदील सरफराज साहब सुनो न्यूज के कोर्ट रिपोर्टर हैं। सुनो न्यूज से पहले वो आज के लिए भी सुप्रीम कोर्ट की बीट करते थे, उससे पहले 24 के लिए भी वो सुप्रीम कोर्ट की बीट करते थे। तो वो एक बाकायदा न्यूज रिपोर्टर हैं, एक न्यूज इदारे से वाबस्ता रहे और मुख्तलिफ न्यूज इदारों से वाबस्ता रहे। तो वो यूट्यूबर जो कहा गया कि जी यूट्यूबर से मुलाकात हुई है, कोई इस तरह का तासुर मिला कि कोई जनाब इस किस्म की मुलाकात की गई है, स्पेशल यूट्यूबर्स को बुला के सहाफियों से ये इस किस्म की मुलाकातें होती रहती हैं, जो लोग वहां पे रिपोर्ट वगैरह करते हैं। और उसके साथ साथ वहां पे मौजूद जो एक शख्सियत है अदील सरफराज साहब, जिस तरह मैंने उनका आपका नाम भी लिया, उनका जिक्र भी किया, उन्होंने मुझे बताया कि वहां पे इमरान खान और फौज के हवाले से इस तरह कोई बात ही नहीं हुई जिस तरह का तासुर दिया जा रहा है, जिस किस्म की खबरें आ रही हैं सामने। तो ये उन्होंने कहा, और बहुत सारे लोग उनको यूट्यूबर कह रहे थे, तो वो इस पे भी वो थोड़े से नालां थे कि मुझे खामखा यूट्यूबर कहा जा रहा है। हालांकि यूट्यूब पे वो अपना व्लॉग वगैरह करते हैं, बड़ा अच्छा व्लॉग करते हैं, कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं, तो यूट्यूबर होना तो कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये समझना जरूरी है कि वो एक इदारे के साथ वाबस्ता भी हैं और जिस कॉन्टेक्स्ट में इस चीज को पेश किया जा रहा था वैसा कॉन्टेक्स्ट नहीं है। अच्छा, इमरान खान के खिलाफ कौन वादा माफ गवाह बनने जा रहा है? ये खबर सामने आई कि शहजाद अकबर साहब जो हैं, वो जो अलकादर ट्रस्ट केस है, वो जो वहां से पैसा आया था सुप्रीम कोर्ट में जमा हुआ, वो मलिक रियाज साहब वाला, एनसीए वाला, उसके अंदर जो है शहजाद अकबर साहब वादा माफ गवाह बनने जा रहे हैं। और यहां तक भी रिपोर्ट किया गया, कुछ दावे किए गए कुछ साफी दोस्तों की जानिब से कि शहजाद अकबर साहब मुल्क में वापस आ चुके हैं और बहुत जल्द वो इमरान खान साहब के खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाएंगे। ये मैं आज की खबर दे रहा हूं। आज की जो डेट है, आज की तारीख के मुताबिक जो 6 जुलाई की तारीख है, शहजाद अकबर साहब इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह नहीं बन रहे। शहजाद अकबर साहब ना इस वक्त मुल्क में हैं, वो मुल्क से बाहर हैं। उनका भाई एक जो है वो लापता है और शहजाद अकबर साहब कह रहे हैं कि मेरे ऊपर दबाव डाला जा रहा है कि आप वादा माफ गवाह बने, लेकिन मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं है और ना ही वो केस ऐसा है जिसमें मैं वादा माफ गवाह बन सकता हूं। उसमें बहुत सारी चीजें, वो एनसीए ने पैसा रिलीज किया था और अगर वो जो कानूनी नुक्ते नजर से आप उसको देखें तो उसमें तो फिर एनसीए को भी आपको मुलजिम बनाना पड़ेगा, इसलिए कि पैसा उन्होंने रिलीज किया, पैसा सुप्रीम कोर्ट में आया। तो वो जो उसकी काफी ज्यादा तफसीलात हैं वो पहले भी मैंने आपके साथ एक दफा शेयर की थी। लेकिन आज की खबर ये है कि जो ये खबर दी जा रही है कि शहजाद अकबर साहब वादा माफ गवाह बन रहे हैं इमरान खान के खिलाफ, इस खबर में सदाकत नहीं है, ये खबर दुरुस्त नहीं है। अच्छा, एक और खबर जनाब जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं, बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है कि वो रूस से 2 आपको पता है टैंकर आ चुके हैं तेल के। उसके ऊपर शेख रशीद साहब ने भी एक ट्वीट की और उसमें लिखा हुआ है कि रूस से सस्ते तेल का दूसरा जहाज पहुंचने पर डीजल की कीमत में ₹7.5 इजाफा, दुआ करो कि तीसरा जहाज ना आए। तो वो जो सस्ता जहाज आ रहा है, सस्ता तेल आ रहा है, तो डीजल की कीमत में इजाफा कर दिया गया। इसके ऊपर उन्होंने तनकीद की। तनकीद क्यों की वो आपको भी पता है, सामने आपको नजर आ रहा है कि जनाब अगर सस्ती चीज आई है तो फिर कीमत भी सस्ती करें, पर उसकी कीमत बढ़ा दी गई। दूसरी तरफ ओन चौधरी साहब ने तहरीक इंसाफ के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाई जाए। जी हाँ जी, ओन चौधरी ने यह पिटीशन दायर कर दी है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाई जाए। अब ये पिटीशन किस हद तक सुनी जाएगी, किस तरह चीजें आगे बढ़ेंगी, क्या पाबंदी लगाना आसान होगा या नहीं होगा, लेकिन ओन चौधरी साहब ने अपनी साबका जमात के खिलाफ पिटीशन दायर कर दी है और सुप्रीम कोर्ट से ये इस्तदा की है कि इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाई जाए। जिस तरह के मुकदमात में इमरान खान का नाम भी शामिल किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि उसमें वो मुलविस थे प्लानिंग के अंदर। फिर उसमें एक और ये क्वेश्चन भी है कि बहुत सारे लोग जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चले जाते हैं उनका नाम क्लियर हो जाता है।
فوجی عدالتوں میں بھی مقدمات چلانے کی بات ہو رہی ہے، بلکہ یہ پی ٹی آئی آفیشل نے ٹویٹ بھی کیا ہوا ہے خان صاحب کا کلپ، جس میں وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ملٹری کورٹس کے لیے تیار ہوں. انہوں نے کل بھی کہا تھا کہ میں فوجی عدالت میں مقدمہ چلانے کے لیے یا مجھ پہ اگر چلتا ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں. خود بتاؤں گا کہ کیسے ملک کے ساتھ غداری کی گئی اور میری جان لینے کی کوشش کی گئی. تو وہ بھی مختلف الزامات لگاتے ہیں کہ مبینہ طور پہ ان کی جان لینے کی کوشش کی گئی. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا اگر یہ فوجی عدالت میں مقدمہ چلایا جاتا ہے. ادھر میں بھی اپنا موقف رکھوں گا، پر وہ اس سے پہلے یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ یہ اوپن ٹرائل ہونا چاہیے، ساری دنیا کو نظر آئے کہ کون کیا ثبوت رکھ رہا ہے، کیا موقف رکھ رہا ہے. تو میں بھی اپنا موقف وہاں پہ رکھوں گا. اچھا، تحریک انصاف کے علی نواز اعوان صاحب، انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ میرے گھر پہ بار بار چھاپے مارے گئے اور اب میرے بھائی کو گرفتار کر کے لے گئے ہیں جو ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے. وہ اس کا تعلق سیاست سے بھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو اٹھا کے لے گئے اور انہوں نے اس حوالے سے ٹویٹ بھی کی اور کہا کہ میں اپنا مقدمہ جو ہے اوپر والے کے سامنے رکھتا ہوں. اچھا، ڈالر کی قیمت اوپر جا رہی ہے، ڈالر کی قیمت نیچے آ رہی ہے. بینک آف امریکہ کی ایک رپورٹ کے مطابق جناب ہو سکتا ہے کہ ڈالر کی قدر ہے وہ مزید اس میں اضافہ ہو روپے کی نسبت. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس کو روکا جائے. ابھی تو جہاں تک باتیں ہو رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ 340 پہ چلا جائے، لیکن پچھلے دنوں کچھ کمی بھی آئی. اب آئی ایم ایف سے جو ڈیل ہونی ہے ابھی تک پیسے آئی نہیں ہیں. فائنل میرے خیال میں اس کو جو ریویو وغیرہ کوئی ہونا ہے تو 12 جولائی کو وہ بھی اجلاس ہے. تو وہ اجلاس کے بعد سچویشن مزید کلیئر ہو جائے گی، پیسہ آ جائے گا. ہم امید کرتے ہیں کہ ڈالر نیچے جائے گا، لیکن بینک آف امریکہ کی یہ جو رپورٹ ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اس میں یہ چیز کہی گئی ہے، میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے. اچھا، ایک اور جو سیڈ نیوز ہے، جہانگیر ترین صاحب کے بھائی نے اپیرنٹلی مبینہ طور پہ خودکشی کر لی ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں، ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں چیزیں کلیئر ہوں، لیکن یہ فیملی کے لیے مشکل ٹائم ہے. اس وقت جو ہے کانسپیریسی تھیوریز بنانے کے بجائے، مختلف چیزیں فلوٹ کرنے کے بجائے ہم سب کو ان کی پرائیویسی کا خیال رکھنا چاہیے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ان کو پرائیویسی دی جائے، اور اس وقت جو فیملی پہلے ہی ایک مشکل ٹائم سے گزر رہی ہے، ان کی مشکلات میں ہم مختلف اور غیر ذمہ دارانہ قسم کی باتیں کر کے، خبریں دے کے ان کی تکلیف میں، ان کے پین میں اضافہ نہ کریں. اچھا، میں بھارت اور پاکستان کے حوالے سے ایک بڑی امپورٹنٹ خبر ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ایک چیز میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. وہاب ریاض صاحب نے، جی ہاں جی، وہاب ریاض صاحب نے ایک ٹویٹ کی ہے. انہوں نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ دیر آر آلویز ٹو سائڈز آف دا کوائن. انہوں نے یہ ٹویٹ کیا اپنے گزشتہ روز، جو ان کی ویڈیو آئی تھی، وہ جو لمبے لمبے بوٹ پہن کے شہباز شریف صاحب کی طرح وہ سڑکوں پہ ادھر جا رہے تھے اور گاڑی چلا رہے تھے اور لوگوں پہ پانی گر رہا تھا، وہ سب کچھ ہم نے دیکھا. بٹ انفارچونیٹلی وی آلویز سی دا رانگ ون اونلی. آئی ایم سوری فار واٹ ہیپنڈ یسٹرڈے. انہوں نے معذرت کی کہ کل کیا ہوا، اس کے لیے وہ معذرت خواہ ہیں. اٹ واز پیورلی unintentional and was misperceived in a very wrong way. انہوں نے کہا کہ لوگوں نے اس کو غلط طریقے سے لیا ہے، میرا یہ مقصد نہیں تھا. پر آپ کو یہ شو بازی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ بڑے بڑے بوٹ پہن کے آپ ایک سابق کرکٹر ہیں، قومی سٹار ہیں، آپ کیوں اپنے آپ کو اس لیول پہ لے کے آ رہے ہیں کہ جہاں پہ آپ کے اوپر اس قسم کا کرٹیسزم ہو رہا ہے؟ پھر آپ ایک ایسی حکومت کے اندر وزیر بھی ہیں جس کی جو خود بھی بڑی کنٹروورشل ہے، ان کے 90 روز پورے ہو چکے ہیں. تو اتنی عزت جس بندے کے پاس ہو، جو ایک نیشنل سٹار ہو، اس کے اوپر پھر لوگ تنقید وغیرہ تو کرتے ہیں. پر اینی وے، یقیناً ان کی جو انٹینشن ہوگی وہ بہتر ہوگی. تو انہوں نے اس حوالے سے ٹویٹ بھی کیا، لیٹس ٹرائی ٹو اسپریڈ پازیٹیوٹی آلویز اینڈ ناٹ ملائن دس بیوٹیفل کنٹری آف آرز ود نیگیٹو پروپیگنڈا. اسٹے بلیسڈ. انہوں نے کہا کہ ہمیں مثبت سوچ رکھنی چاہیے اور اپنے ملک کے حوالے سے منفی پروپیگنڈا نہیں کرنا چاہیے اور مثبت سوچ کو لے کے آگے چلنا چاہیے. اور ہمارا یہ بیوٹیفل کنٹری ہے، بھائی یہ بیوٹیفل جو کنٹری ہے یہ آئین اور قانون کے مطابق چلتا ہے. آپ کو اس کی بھی بات کرنی چاہیے کہ اس بیوٹیفل کنٹری کے جو بیوٹیفل لوگ ہیں، صوبہ پنجاب کے بیوٹیفل لوگ، ان کو ووٹ کا حق اب تک کیوں نہیں دیا گیا؟ وہاں پہ وقت پہ انتخابات کیوں نہیں کروائے گئے اور کیوں ابھی تک آپ منسٹر بن کے بیٹھے ہیں؟ وہاں پہ تو ایک الیکٹڈ حکومت ہونی چاہیے تھی. تو یہ وہ ساری وجوہاتیں جس کی وجہ سے آپ کے اوپر تنقید ہوتی ہے. اچھا، کشن گنگا آپ کو پتا ہے اس کے ڈیزائن میں بھارت نے تبدیلی کر دی اور اس کے اوپر پھر پاکستان عالمی سطح کے اوپر وہ مقدمہ لے گیا تھا. وہاں پہ بھارت کے موقف کی ایک طرح سے جسے کہتے ہیں شکست ہوئی ہے، پاکستان کے موقف کی فتح ہوئی ہے. بھارت کہہ رہا تھا کہ یہ جو انٹرنیشنلی جو عالمی سطح کے اوپر جو آربیٹریشن ہے، کورٹ آف آربیٹریشن، وہ اس مقدمے کو نہیں سن سکتا. بھارت کے موقف کو نہیں مانا گیا. کورٹ نے یہ کہا ہے کہ یہ ہماری جورسڈکشن میں آتا ہے، ہم اس کو سن سکتے ہیں. تو اب وہاں پہ یہ مقدمہ آگے چلے گا اور پاکستان اپنا موقف رکھے گا. اور بھارت نے جو یک طرفہ چینجز کی تھی اس کے ڈیزائن میں، اس حوالے سے پاکستان اپنا مقدمہ پیش کر سکے گا. یہ ایک بڑی فتح ہے پاکستان کے لیے. باقی بھارت میں جو کچھ حالیہ دنوں میں ہو رہا ہے اقلیتوں کے ساتھ، اس حوالے سے بھی کافی تفصیلات ہیں. میری کوشش ہوگی کہ آنے والے ولاگز میں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.